अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं बशारत हुसैन काज़मी और आप देख रहे हैं काज़मी 360। दुनिया भर के हालात इस वक्त एक इंतहाई नाजुक मोड़ पर खड़े हैं। एक तरफ एटमी जंग की अफवाहें गर्दिश कर रही हैं तो दूसरी तरफ पाकिस्तान ने शायद खित्ते को एक बड़ी तबाही से बचा लिया। यह खबर एक ऐसी जंग बंदी की है जो रेत की दीवार पर टिकी हुई है और उन कोशिशों की है जो पर्दे के पीछे जारी है। आज से कुछ अरसा कबल पूरी दुनिया की नज़रें ईरान और अमेरिका के उस तनाज़ुर पर जमी हुई थीं जो हर गुजरते दिन के साथ मुकम्मल जंग की सूरत इख्तियार करता जा रहा था। सूरत हाल इस हद तक संगीन हो चुकी थी कि अमेरिका की तरफ से ऐसे बयानात सामने आने लगे जिन्होंने पूरी दुनिया को चौंका कर रख दिया। अमरीकी नायब सदर जेडी वांस ने एक बयान में कहा कि अमेरिका के पास अभी भी अपनी टूल किट में कुछ ऐसे हथियार मौजूद हैं जो इसने अभी तक इस्तेमाल नहीं किए। इस बयान ने आलमी मीडिया में हलचल मचा दी और कियास आराइयाँ अरूज पर पहुंच गईं कि शायद अमेरिका ईरान के खिलाफ एटमी हथियारों के इस्तेमाल पर गौर कर रहा है। ये वो लम्हा था जब सदर डोनाल्ड ट्रंप का एक और बयान सामने आया जिसने आग में तेल का काम किया। उन्होंने अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म ट्रूथ सोशल पर लिखा कि अगर ईरान ने अमरीकी मुतालबात ना माने तो आज रात एक पूरी तहजीब ख़त्म हो जाएगी जो दोबारा कभी वापस नहीं आएगी। ये अल्फाज किसी आम सियासी बयान का हिस्सा नहीं थे, बल्कि ये एक खुली धमकी थी जिसने खित्ते में मौजूद हर मुल्क के हुक्मरानों की नींदें उड़ा दी। ताहम वाइट हाउस की रैपिड रिस्पांस टीम ने फौरी तौर पर इन रिपोर्ट्स की तरदीद की और कहा कि नायब सदर के बयान को गलत रंग दिया गया और इनका किसी भी सूरत में जोरी हमले की तरफ इशारा करना मकसूद नहीं था। लेकिन इस तरदीद के बावजूद आलमी मंडियों में बेचैनी और तेल की कीमतों में उतार चढ़ाव जारी रहा। अमरीकी सदर ट्रंप ने अपने हिकमत अमली के तहत ईरानी बंदरगाहों की बहरी नाकाबंदी का हुक्म दे रखा था। अल जजीरा की रिपोर्ट के मुताबिक अमेरिका इस बहरी नाकाबंदी के जरिए ईरान पर दबाव डाल रहा था ताकि वो अमन मुआहदे पर राजी हो जाए। लेकिन इस नाकाबंदी ने ईरान की मईशत को शदीद नुकसान पहुंचाया और आलमी सतह पर तेल की सप्लाई को भी खतरे में डाल दिया। ईरानी पार्लियामेंट के स्पीकर और चीफ मुज़ाकरातकार मोहम्मद बाकर कालिबाफ ने सोशल मीडिया पर लिखा कि मुकम्मल जंग बंदी सिर्फ उसी वक्त मायने रखती है जब इसे बहरी नाकाबंदी और आलमी मईशत को यरगमाल बनाने के जरिए ना तोड़ा जाए। उन्होंने वाज़ा किया कि जंग बंदी की इस कदर खुली खिलाफ वर्जी के साथ आबनाए खुरमुज को दोबारा खोलना मुमकिन नहीं है। ईरान ने यह भी वाज़ेह कर दिया कि वह मुज़ाकरात के दूसरे दौर में उस वक्त तक शरीक नहीं होगा जब तक अमरीका अपनी मुतज़ाद पॉलिसियों से बाज नहीं आता। तेहरान का कहना था कि अमरीका एक तरफ मुज़ाकरात की बात करता है तो दूसरी तरफ पाबंदियां और नाकाबंदी जारी रखे हुए है जो किसी भी संजीदा सफारतकारी के मुनाफी है। पाकिस्तान ने इस तातुल को तोड़ने के लिए पर्दे के पीछे अपनी सफारतकारी शुरू की। पाकिस्तान टुडे की रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तानी ज़राए ने बताया कि इस्लामाबाद ने अमेरिका को ईरानी बंदरगाहों की नाकाबंदी ख़त्म करने पर आमादा करने के लिए नए सिरे से कोशिशें शुरू कर दी हैं। पाकिस्तानी हुकाम ने नाम ज़ाहिर न करने की शर्त पर बताया कि वह मोहतात तौर पर उम्मीद हैं कि कोई पेशरफ्त ज़रूर होगी। अक़वाम मुत्तहिदा ने भी पाकिस्तान के इस किरदार को सराहा। डेली टाइम्स की रिपोर्ट के मुताबिक अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल अंतोनियो गुतेरेस ने जंग बंदी की तोसी का खैर मकदम करते हुए इससे कशीदगी में कमी की जानिब एक अहम कदम करार दिया। उन्होंने पाकिस्तान की सालिसी की कोशिशों की मुकम्मल हमायत का इजहार करते हुए उम्मीद जाहिर की कि जारी मुज़ाकरात एक जामे और पायदार हल की तरफ ले जाएंगे। अक़वाम मुत्तहिदा के तर्जुमान ने कहा कि ये पेशरफ्त दोनों फ़रीक़ैन के दरमियान सफारतकारी और एतमाद साजी के लिए एक कीमती मौका फ़राहम करती है। उन्होंने तमाम फ़रीक़ैन पर जोर दिया कि वो जंग बंदी का एहतराम करें और ऐसे किसी भी इकदाम से गुरेज करें जिससे सूरत हाल मज़ीद ख़राब हो। उधर यूरोप भी इस मामले में खामोश तमाशाई नहीं बना रहा। AFP की रिपोर्ट के मुताबिक बरतानिया और फ्रांस ने अपनाए हुर्मुज़ में बहरी जहाज़ रानी के तहफ़्फ़ुज़ के लिए एक बैनुल-अक़वामी मिशन की क़यादत संभालने का फ़ैसला किया है। लंदन में 30 से ज़ायद ममालिक के फ़ौजी मनसूबा साज़ों का 2 रोज़ा इजलास मुनक़्क़िद हुआ जिसका मकसद सफ़ारती इत्तफ़ाक़ राय को अमली फ़ौजी मनसूबे में तब्दील करना था। बरतानवी वज़ीर दिफ़ा जॉन हेली ने कहा कि आज और कल का काम सफ़ारती इत्तफ़ाक़ राय को अपनाए में जहाज़ रानी की आज़ादी के तहफ़्फ़ुज़ और पायदार जंग बंदी की हमायत के लिए एक मुश्तरका मनसूबे में ढालना है। उन्होंने कहा कि आलमी तजारत, तवानाई की सलामती और आलमी मईशत का इस्तेहकाम जहाज़ रानी की आज़ादी पर मुनहसर है। ये बात काबिल गौर है कि यूरोप ने अमरीकी नाकाबंदी से खुद को अलग रखा हुआ है।
برطانوی وزیر اعظم کیئر سٹارمر نے واضح کیا کہ برطانیہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی مجوزہ ناکہ بندی کی حمایت نہیں کرتا۔ فرانس نے بھی قانونی اور سفارتی طور پر امریکی جارحانہ کارروائیوں سے خود کو الگ رکھا ہے۔ یورپ کا موقف ہے کہ ابنائے ہرمز کو بین الاقوامی تجارت کے لیے کھولنا ضروری ہے، لیکن یہ کام کسی فوجی جارحیت کے بجائے ایک دفاعی اور کثیر القوی مشن کے ذریعے ہونا چاہیے جسے اقوام متحدہ کی واضح منظوری حاصل ہو۔ یہ موقف امریکہ کی جارحانہ پالیسی اور ایران کی طرف سے ابنائے کی بندش کے درمیان ایک متوازن راستہ تلاش کرنے کی کوشش ہے۔ ان تمام ترقیات کے بیچ ایران نے اپنی داخلی صورتحال پر بھی بات کی۔ مہر نیوز ایجنسی کی رپورٹ کے مطابق ایرانی صدر مسعود پزشکیان نے مسلم ممالک کے درمیان اتحاد اور یکجہتی کی ضرورت پر زور دیتے ہوئے کہا کہ غیر ملکی سازشوں کو ناکام بنانے کا یہی سب سے اہم راستہ ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہمدردی، دیانتداری اور اجتماعی شراکت کے ذریعے ہم اس مرحلے سے گزر سکتے ہیں اور ملک کو وقار اور ترقی کی راہ پر گامزن رکھ سکتے ہیں۔ ایرانی صدر نے علاقائی اور بین الاقوامی پیش رفت کے حوالے سے عقلی طرز عمل اپنانے کی ضرورت پر زور دیتے ہوئے کہا کہ جنگ کسی کے لیے بھی فائدہ مند نہیں ہے۔ انہوں نے کہا کہ دھمکیوں کے مقابلے میں مضبوطی سے کھڑے رہنے کے ساتھ ساتھ ہمیں کشیدگی کم کرنے کے لیے ہر عقلی اور سفارتی راستے کو استعمال کرنا چاہیے۔ ادھر دنیا نیوز کی تازہ ترین رپورٹ کے مطابق ایرانی صدارتی دفتر نے ملکی قیادت میں کسی بھی قسم کے اختلافات کی خبروں کو سختی سے مسترد کیا۔ ترجمان نے کہا کہ ایران کی قیادت مضبوطی سے متحد ہے اور اس ہم آہنگی کو بے مثال اور مثالی قرار دیا جا سکتا ہے۔ یہ بیان ان بین الاقوامی میڈیا رپورٹس کے رد عمل میں آیا تھا جن میں ایران کے سیاسی ڈھانچے کے اندر ممکنہ دراڑ کا ذکر کیا جا رہا تھا۔ یہ صورتحال واضح کرتی ہے کہ ایران بھی اپنی داخلی یکجہتی کا پیغام دینا چاہتا ہے تاکہ عالمی برادری اور خاص طور پر امریکہ کو یہ باور کرایا جا سکے کہ وہ کسی بھی قسم کی کمزوری کا شکار نہیں ہے اور متحد ہو کر بات چیت کرنے کی پوزیشن میں ہے۔ اب سب سے بڑا سوال یہ ہے کہ آگے کیا ہوگا؟ کیا مذاکرات کا دوسرا دور کامیاب ہوگا؟ کیا امریکہ اور ایران کسی سمجھوتے تک پہنچ پائیں گے؟ کیا ابنائے ہرمز کو بین الاقوامی تجارت کے لیے دوبارہ کھولا جا سکے گا؟ ان سوالات کے جوابات تلاش کرنے کے لیے ہمیں ان بنیادی مسائل کو سمجھنا ہوگا جو فریقین کے درمیان رکاوٹ بنے ہوئے ہیں۔ پہلا اور سب سے اہم مسئلہ ایران کا جوہری پروگرام ہے۔ امریکہ اور اس کے اتحادی ایران کی جوہری افزودگی کی صلاحیت کو محدود کرنا چاہتے ہیں، جبکہ ایران اپنے جوہری پروگرام کو اپنا بنیادی حق قرار دیتا ہے۔ دوسرا اہم مسئلہ آبنائے ہرمز کی صورتحال ہے۔ ایران اس آبنائے کو اپنے دفاع کے لیے ایک اسٹریٹجک اثاثے کے طور پر دیکھتا ہے، جبکہ عالمی برادری اسے بین الاقوامی تجارت کی ایک اہم شاہراہ مانتی ہے جسے ہر صورت میں کھلا رہنا چاہیے۔ تیسرا مسئلہ پابندیوں کا ہے۔ ایران پر عائد اقتصادی پابندیاں اس کی معیشت کو تباہ کر رہی ہیں اور وہ چاہتا ہے کہ ان پابندیوں میں نرمی کی جائے۔ دوسری طرف امریکہ ان پابندیوں کو ایران پر دباؤ ڈالنے کا سب سے مؤثر ذریعہ سمجھتا ہے۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ ان پیچیدہ مسائل کا حل صرف اسی صورت میں ممکن ہے جب دونوں فریق لچک کا مظاہرہ کریں اور کسی درمیانی راستے پر متفق ہوں۔ پاکستان اسی درمیانی راستے کی تلاش میں مصروف ہے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے نیو یارک پوسٹ کو دیے گئے ایک انٹرویو میں کہا کہ مذاکرات کا دوسرا دور ممکنہ طور پر جمعے کو اسلام آباد میں منعقد ہو سکتا ہے۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ انہیں 36 سے 72 گھنٹوں کے اندر کوئی اچھی خبر ملنے کی امید ہے۔ دوسری طرف ایرانی حکام نے ابھی تک مذاکرات کے دوسرے دور میں شرکت کی باقاعدہ تصدیق نہیں کی۔ ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی نے کہا کہ جب تک امریکہ جنگ بندی کی خلاف ورزی کرتے ہوئے بحری ناکہ بندی جاری رکھے ہوئے ہے، اس وقت تک مذاکرات کا کوئی فائدہ نہیں۔ ان متضاد بیانات سے ظاہر ہوتا ہے کہ صورتحال کتنی نازک اور غیر یقینی ہے۔ ایک طرف امریکہ مذاکرات کی میز پر واپسی کے لیے پر امید نظر آتا ہے تو دوسری طرف ایران شرائط پر مصر ہے۔ اس درمیان پاکستان ثالث کا مشکل کردار ادا کر رہا ہے اور دونوں فریقوں کو ایک دوسرے کے قریب لانے کی کوشش کر رہا ہے۔ پاکستان کی سابق سفیر برائے اقوام متحدہ ملیحہ لودھی نے کہا کہ ابھی یہ کہنا قبل از وقت ہوگا کہ مذاکرات کامیاب ہوں گے یا ناکام۔ انہوں نے کہا کہ جب صورتحال اتنی زیادہ سیال ہو تو کسی نتیجے پر پہنچنے میں جلد بازی کرنا مناسب نہیں۔ ان کا یہ بیان بہت اہم ہے کیونکہ اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ سفارتی محاذ پر ابھی بہت کچھ ہونا باقی ہے اور حالات کسی بھی وقت کسی بھی طرف جا سکتے ہیں۔
یہی غیر یقینی صورتحال ہے جو اس پورے منظرنامے کو انتہائی خطرناک بنا رہی ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ آئندہ چند روز میں کیا ہوتا ہے۔ کیا امریکہ اور ایران مذاکرات کی میز پر واپس آتے ہیں؟ کیا کوئی سمجھوتا طے پاتا ہے؟ کیا پاکستان کی ثالثی کامیاب ہوتی ہے؟ یہ وہ سوالات ہیں جن کے جوابات آنے والے دنوں میں ہی ملیں گے، لیکن ایک بات طے ہے کہ پاکستان نے جو بیج بویا ہے اس کے ثمرات سے نہ صرف خطہ بلکہ پوری دنیا مستفید ہوگی۔ اب آپ کی باری ہے، آپ کا کیا خیال ہے؟ کیا پاکستان کی ثالثی رنگ لائے گی؟ کیا امریکہ اور ایران کسی سمجھوتے تک پہنچ پائیں گے؟ اپنی قیمتی آراء سے ہمیں ضرور آگاہ کیجیے۔ اگر آپ کو ہماری یہ پیشکش پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کریں، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں تاکہ آنے والی تمام تازہ ترین خبروں اور تجزیوں سے آپ باخبر رہ سکیں۔ ویڈیو کو آخر تک دیکھنے کا بہت شکریہ۔ پھر ملیں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔